بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی زلفی بخاری نے کہا ہے کہ کیا برطانیہ اپنی حدود میں ایک سزا یافتہ مجرم کو کھلے دل سے قبول کرے گا. تفصیلات کے مطابق نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کے حوالے سے اپنے ایک ٹویٹ میں زلفی بخاری نے کہا ہے کہ کیا برطانیہ اپنی حدود میں ایک سزا یافتہ مجرم کو کھلے دل سے قبول کرے گا. نواز شریف کے کیس میں چند صفحات کافی نہیں ہوں گے. نواز شریف کا بیرون ملک جانا پاکستانیوں کے لیے افسوسناک ہے. زلفی بخاری کا کہنا تھا سب سے بڑے سزا یافتہ مجرم نواز شریف خود بھی بھاگ رہے ہیں اور ان کے بیٹے مفرور ہیں، جبکہ وہ خود اور ان کا داماد سزا یافتہ ہیں. کیا ان کو برطانیہ کھلے دل سے قبول کرے گا یا نہیں؟